बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नए व्लॉग में आपको खुशामदीद। इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ के हवाले से जेल के अंदर क्या बात की है, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें इमरान खान साहब ने आज की हैं। आज वो पहला दिन था कि जब मीडिया को कहा गया था कि आप ओपन ट्रायल होगी जेल के अंदर, आप लोग जाएं, और सहाफ़ी वहाँ पे सुबह से मौजूद थे। लेकिन उनके साथ हुआ क्या है आज ये आपको बताएंगे। जेल के अंदर की समाज जो है उसके हवाले से जो इतलात आई हैं, जो इमरान खान साहब ने खसूसन जेल के अंदर जो बातें की हैं, वो भी आप सबको बताएंगे। 5 अगस्त के बाद ये पहला मौका था कि जब मीडिया से इमरान खान साहब का इंटरेक्शन होना था। उसकी वजूहत ये थी कि जब से उनकी गिरफ्तारी हुई है 5 अगस्त से, उससे पहले से मीडिया इंटरेक्शन मौजूद था, लेकिन उसके बाद से कोई इंटरेक्शन ना कोई तस्वीर है। आज के दिन ये रिवायत टूटनी थी, लेकिन हुआ क्या, कुछ अजीब कहानी हुई है। जो वहाँ पे मौजूद सहाफ़ी थे काफ़ी देर तक वेट करते रहे, उनके साथ क्या हुआ, फिर अंदर इमरान खान साहब ने क्या कहा खसूसन नवाज शरीफ के हवाले से, और फिर शाह महमूद कुरैशी ने क्या कहा, ये तमाम अंदर की कहानी हम आपको इस व्लॉग में सुनाने जा रहे हैं। इस पूरे केस की कार्रवाई, इसके साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात हो चुके हैं और इंट्रा पार्टी इंतखाबात के रिजल्ट्स क्या आए हैं। चेयरमैन PTI अब जो है वो ताहयात चेयरमैन रहेंगे, लेकिन वक्ती तौर पे जो चेयरमैन है वो गौहर साहब है, और बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। 4 सदूर कौन से हैं वो भी आपको ये बताएंगे जो मुख्तलिफ सूबों के हैं। और साथ सबसे इम्पॉर्टेंट जो है, एक और दरख्वास्त दायर हुई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इंतखाबात को मुलतवी करने के लिए, वो किसकी है और उसमें क्या मांगा गया है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले सबसे बड़ी खबर जो आपके साथ शेयर करनी है वो इमरान खान साहब के हवाले से ही है कि जेल में वो खुल कर बोले हैं। और जेल में साइफर केस की समाअत थी, ये समाअत अचानक मुलतवी क्यों कर दी गई, इस समाअत के हवाले से जो खबरें आ रही हैं वो आप ये कह सकते हैं कि बड़ा उस पर सहाफ़ी रजिस्ट कर रहे हैं। उसकी वजूहत बड़ी वाज़ेह हैं, क्योंकि 8 बजे का टाइम था जब तमाम सहाफ़ी अडयाला जेल के बाहर पहुंच गए थे। जज जुल्करनैन अबुल हसनात और इससे कबल जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने ऑर्डर किए थे कि इमरान खान साहब का अगर जेल में भी ट्रायल होगा तो वो ओपन होगा, मीडिया को इजाज़त होगी, मीडिया इसको कवर कर पाएगा और आम पब्लिक भी होगी। लेकिन आज जेल के कम्युनिटी सेंटर में इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त समाअत है उसको वहाँ पे रखा गया, और वहाँ पे आम पब्लिक तो दूर की बात, सहाफ़ियों को भी जाने नहीं दिया गया। इतलात आई कि 2 सहाफ़ियों को सिर्फ अंदर जाने दिया गया है, बाकी सहाफ़ियों को कहा कि आप नहीं जा सकते। पूरा मीडिया वहाँ पे मौजूद था, लेकिन वो 2 सहाफ़ी भी जो अंदर गए, उनके हवाले से भी ये बताया जा रहा है कि जैसे ही ये केस हुआ, हाज़री लगी, थोड़ा सा केस चला और इस केस की समाअत को मुलतवी कर दिया गया। जो इंतज़ार पंजूता साहब है, उन्होंने अदालत में बात करने की कोशिश की, जो जेल ट्रायल हो रहा था, लेकिन उनको बात करने से रोक दिया गया। जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया कि 2 जो है एक्ट, क्या सीक्रेट एक्ट 1923 के तहत कार्रवाई हो रही है या 2023 के तहत, क्योंकि सदर मुमलिकत ने 2023 में तरमीम की थी, जिस पर जज साहब ने कहा आपके पर सेक्शन 5 के तहत समाअत हो रही है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के, और ये 2023 वाली तरमीम की बात नहीं की जा रही। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि वो इतने भारी भरकम फीसेस वाले वकला नहीं कर सकते, चेयरमैन PTI कर सकते हैं, तो ये लिंक क्यों किया गया। मुझे तो जो पेश होने में कोई खदशा नहीं है, मैं जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश हो सकता हूँ, जिस पर कहा गया कि नहीं, आपका लिंक इमरान खान साहब से है इस केस में, और इमरान खान साहब का चूंकि जेल ट्रायल हो रहा है तो आपका भी इसी केस से लिंक है, आपका भी जेल में ही ट्रायल होगा। इसके बाद जो है शाह महमूद कुरैशी साहब की हाजिरी लगाई गई, और उसके बाद ये केस जो है शाह महमूद कुरैशी की हद तक मुलतवी कर दिया गया। फिर इमरान खान साहब की बारी आई, इमरान खान साहब की हाजिरी लगाई गई, और फिर इमरान खान साहब ने जो है वहाँ पे खुलकर बोला। इमरान खान साहब ने कहा कि मुझे अल्लाह के अलावा किसी का डर नहीं है। ये बात का इजहार इमरान खान साहब पहले भी कर चुके हैं, और इस बात से पता लगता है कि खान साहब अभी तक डटे हुए हैं, वो पीछे हटने को तैयार नहीं है, और इसी वजह से उन्होंने कहा कि मुझे अल्लाह के अलावा किसी का डर नहीं है। एक पावरफुल शख्सियत का भी उन्होंने नाम लिया, और उन्होंने कहा कि बतौर वज़ीर आज़म इस मामले को की इंक्वायरी का मैंने हुक्म दिया था, और जो शख्स इसमें मुलव्वस है वो ताकतवर, उनको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। यानी एक दफ़ा फिर से इमरान खान साहब ने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बयान दिया है,
اور یہ بیان عمران خان صاحب کا بڑا اہم ہے، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بطور وزیر اعظم میں نے سیفر والے معاملے میں انکوائری کا آرڈر دیا تھا، اور اس میں جو طاقتور شخصیت ہیں، اس میں ملوث ہیں، ان کو بچانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے بیان دیا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ کے سوا کسی کا ڈر نہیں ہے۔ پھر عمران خان صاحب نے کیا کہا؟ پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں بھیڑ بکریوں کی طرح جیل میں بند کر دیا گیا، اور نواز شریف کو وہاں سے یہ لوگ یہاں لے آئے ہیں۔ یہ عمران خان صاحب کی جانب سے عدالت کے اندر بیان دیا گیا۔ عدالت نے ملزمان کی حاضری لگانے کے بعد فوری طور پر یہ کیس جو ہے ملتوی کر دیا۔ جو باتیں کی جا رہی تھی کہ یہ پبلک ٹرائل ہوگا، اس میں میڈیا کے لوگ اور عام عوام ہوگی، تو ایسا کوئی چیز نہیں تھی۔ عدالت کے آرڈرز کو ہوا میں اڑا دیا گیا جیل سپریڈنٹنٹ جو وڈائچ صاحب ہیں ان کی جانب سے، اور اس معاملے پر صحافیوں نے کافی احتجاج بھی کیا کہ یہ معاملے کی آخر آپ کیوں نہیں ہمیں جو ہے سماعت سننے دے رہے، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ ہم نے تو ایک کیس جا کے نہ ہم نے پروسیکیوشن کرنی ہے، نہ ہم نے عمران خان صاحب کے حق میں دلائل دینے، ہم نے تو وہ بتانا ہے جو جیل کے اندر ہونا ہے، وہ عوام کو بتانا ہے۔ لیکن اگر آپ ہمیں اجازت نہیں دیں گے تو اس کیس کی ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے بہت زیادہ سوالات اٹھیں گے، جو کہ اٹھ بھی رہے ہیں۔ تمام صحافی جو وہاں پہ موجود تھے، اب وہ ان کی ٹویٹس آپ دیکھ لیں تو وہ سوالات اٹھاتے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ انٹرا پارٹی الیکشن کی عمران خان صاحب کے پارٹی کے جو ہوئے ہیں وہ بات کریں گے۔ اس میں ایک بہت بڑا ٹوسٹ آیا ہے۔ ٹوسٹ کیا ہے؟ انٹرا پارٹی الیکشنز میں ناظرین جو بیرسٹر گوہر ہیں وہ بلا مقابلہ جو ہیں چیئرمین تحریک انصاف منتخب ہو گئے ہیں۔ عمر ایوب صاحب سیکرٹری جنرل ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ پنجاب ہیں صدر پی ٹی آئی، اور اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب خیبر پختونخوا کے صدر ہیں، پھر سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ صاحب ہیں، اور پھر منیر احمد صاحب جو ہیں بلوچستان کے صدر ہیں۔ یہ تمام انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ پشاور میں منعقد ہوا۔ اسلام آباد میں جو ان کا G8 میں آفس ہے وہاں پہ تالے تھے، میڈیا نمائندگان کو جانے نہیں دیا گیا، اور جو خیبر پختونخوا میں ہوا ہے یہ، تو اس میں بھی اطلاعات ہمارے پاس یہ ہیں کہ وہاں پہ چند لوگ صرف بیٹھے تھے۔ یہ تمام لوگ جو ہیں ان اپوز ہیں، ان کے مقابلے میں کوئی کھڑا نہیں ہوا ہے۔ تو اس پر کافی میڈیا پہ تنقید ہو رہی ہے کہ یہ ان اپوزڈ الیکٹ ہو گئے ہیں، وہاں پہ تو ووٹرز ہی نہیں تھے، یہ تو جعلی ایک وہ الیکشن کرایا گیا۔ تو میں آپ کو ذرا مسلم لیگ نون کا بتا دوں کہ مسلم لیگ نون کے جب صدر منتخب ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف، سینئر وائس پریزیڈنٹ مریم نواز صاحبہ، پھر احسن اقبال صاحب، پھر خواجہ آصف صاحب، اور اس کے بعد پھر جو خواجہ سعد رفیق صاحب، یہ تمام جو لوگ الیکٹ ہوئے یہ ان اپوزڈ الیکٹ ہوئے، ان کے مقابلے میں کوئی نہیں آیا، اور الیکشن کمیشن کا وہ نوٹیفیکیشن موجود ہے کہ ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کیا۔ تو جو لوگ اس ٹائم تحریک انصاف پہ یہ تنقید کریں کہ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ درست طریقے سے نہیں ہوئے، تو وہ دوسری جماعتوں کے بھی دیکھ لیں۔ دوسری جماعتوں میں بھی میں پہلے بھی ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ یہ ایک نام نہاد الیکشن ہوتے ہیں، اور ان کا جو ہے نہ سر ہوتا ہے نہ پیر ہوتا ہے، کیونکہ وہی لوگ منتخب ہوتے ہیں جو قیادت اور اس کے منظور نظر ہوتے ہیں۔ تو اس پر تنقید بڑی کی جا رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ مسلم لیگ نون کیا کرتی ہے، اور پھر پی ٹی آئی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو چیئرمین رہے ہیں وہ کیا کرتے رہے ہیں، یہ آپ تک پہنچا دوں یہ بات۔ اور اس کے ساتھ ناظرین ایک اور جو بڑی خبر ہے وہ الیکشنز کے حوالے سے ہے۔ ہم نے آپ کو گزشتہ ویلاگ میں بتایا تھا کہ بلوچستان سے ایک درخواست دائر ہوئی ہے۔ اب یہ تیسری درخواست ہے جو بلوچستان سے دائر کی گئی ہے، جس میں الیکشنز ڈیلے کا کہا گیا ہے، اور یہی پلی لی گئی ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردی کی لہر جو ہے مزید شدید ہو گئی ہے، اور اس وجہ سے جو انتخابات ہیں وہ ملتوی کیے جائیں، اور اسی سلسلے میں یہ درخواست جو ہے تیسری الیکشن کمیشن کے سامنے آ گئی ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن نے نئی حلقہ بندیاں جاری کر دی ہوئی ہیں، اور الیکشن کمیشن یہ چاہتا ہے کہ یہ تمام جو ہیں الیکشن ٹائم پہ ہوں۔ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کو ناظرین ٹوسٹ میں نے جو آپ کو بتایا وہ ٹوسٹ کیا ہے؟ بیسکلی جو اکبر ایس بابر ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کا بانی رہنما ہوں، وہ کل اچانک نمودار ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں بھی انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ لوں گا، اور انہوں نے اس کو کل عدم کرنے کے لیے، اس معاملے کو چیلنج کرنے کے لیے وہ باقاعدہ رجوع کرنے جا رہے ہیں الیکشن کمیشن سے، اور وہ اس میں بیسکلی آپ یہ کہیں گے کہ اس سارے معاملے میں گن ڈالیں گے، اور وہ یہ کہیں گے
کہ اس کو الیکشن کو کالعدم کیا جائے، کیونکہ یہ ایک ڈھونس ڈرامہ ہے اور ان کو بیسکلی لانچ کیا گیا ہے۔ اگر اس کے حوالے سے اکبر ایس بابر صاحب اس کو چیلنج کرتے ہیں اور اس پر کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے تو یہ معاملہ بڑا سنگین ہو سکتا ہے، پی ٹی آئی سے بلے کا نشان لیا جا سکتا ہے۔ یہی وجوہات ہیں کہ ان کو لانچ کیا گیا ہے، اور اگر پی ٹی آئی سے بلے کا نشان لے لیا گیا تو شاہد خاقان عباسی جو کہ مسلم لیگ نون کے بڑے رہنما ہیں، وہ ابھی سے کہتے نظر آ رہے ہیں کہ اس الیکشن میں رگنگ ہوگی، یہ صاف الیکشن نہیں ہوگا، اور اس کو جو سٹیبلٹی آپ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں وہ کبھی نہیں آ سکے گی اگر یہی اسی طرح الیکشن رہے۔ اور انہوں نے کہا میں اسی وجہ سے الیکشن لڑ ہی نہیں رہا۔ تو ناظرین، یہ اپڈیٹس ہیں جو آج کی صبح کی ہیں، انشاءاللہ کچھ مزید اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، قمبر زیدی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔